بسم الله الرحمن الرحيم من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. حضرات محترم میں نے کل یہ گزارش کی تھی دو ہستیوں سے, چیف آف آرمی اسٹاف سے اور چیف جسٹس آف سپریم کورٹ سے. آج دوبارہ میں انہی سے مخاطب ہوں کیونکہ راستے میں جتنے لوگ ہیں حکومت کے, اکثریت ان میں مجرمانہ کردار میں ملوث ہے. ان دونوں سے, چیف آف آرمی اسٹاف سے اور چیف جسٹس آپ سپریم کورٹ سے, اسپیشل چیف جسٹس سپریم کورٹ سے یہ میری گزارش ہے کہ وہ سوو موٹو لیں اور جس جو کرمنل اس وقت کا جو موجودہ وزیر داخلہ ہے اس کا پاسپورٹ سیز کریں اور اس کو یعنی اس کی اور لسٹ میں ڈالا جائے کہ وہ اس ملک سے بھاگ نہ سکے. اور اسی طریقے سے دوسرے ان کے ساتھ مولوی نور الحق ہے اور ایک جرم کا شخص ہے فواد چودھری. یہ سارے مشیر بھی ہیں اور یہ حملہ آور بھی ہیں. قرآن کریم فرقان حمید میں جو واضح ہے کہ جس نے کسی ایک شخص کو جان بوجھ کے بغیر اس کے قصور کے قتل کیا تو اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا اور پھر ساتھ ہی اس نے زمین میں فساد بھی بپا کیا. اب آپ پوری دنیا جانتی ہے کہ معاہدہ دو بار آپ کرتے ہیں اور دو بار معاہدہ کرنے کے بعد ابھی 8 دن رہتے ہیں تو آپ اس طریق لبیک کے لیڈر کو پکڑتے ہیں اور پکڑ کے تو آپ جیل میں کر دیتے ہیں. پھر آپ اس کے بعد جو ریاکشن لینا چاہتے ہیں, ریاکشن آپ لینا چاہے آپ نے کہ ریاکشن آئے لوگ نکلے, یا آپ نے خود چاہے لوگ نکلے اور پھر کچھ جو ایجنٹ ہیں وہ آگے لگے اور وہ ایجنٹ جو ہے وہ توڑ پھوڑ کریں تو ان کے اوپر ڈالا جائے. جس طرح ابھی آپ یہ پولیس کی جلی سری گاڑیاں پھیلا رہے ہیں پورے شہروں میں تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ نقصان انہوں نے کیا. میری چیف آف آرمی اسٹاف سے یہ ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ دیکھیں اور اس کی تحقیق کریں کہ یہ کس کے ایجنڈے پر انہوں نے پورے ملک کو آگ کے حوالے کر دیا ہے. میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ اگر ذاتی طور پر ان کو روکا نہ گیا کہ یہ اسی ملک کا یہ وزیر اعظم ہے کہ جس نے کہا تھا کہ پورا ملک بھی بند ہو جائے گا جس پولیس والے نے طریق انصاف کے بندے پر ہاتھ اٹھایا اور اگر گولی چلائی تو میں اپنے ہاتھوں سے اس کو پھانسی دوں گا. یہ اسی وزیر اعظم نے کہا تھا, یعنی پولیس والے کو اپنے ہاتھوں سے پھانسی دوں گا. اور آپ دوسری طرف دیکھیں کہ بابا جی ساری زندگی کہتے رہے یہ بچے ہیں ہمارے, ان کے اوپر کسی نے خبردار ہاتھ اٹھایا, پولیس والے ہو یا فوج والے ہو یا کوئی بھی سیکورٹی کا ادارہ ہو. اور آج بھی قیادت یہی کہتی ہے. میں نے کل بھی کہا تھا, آج پھر میں چیلنج دے کے کہتا ہوں, میرے ساتھ اگر کسی نے اس حوالے سے مناظرہ کرنا ہو کہ اس وقت دنیا کی سب سے بڑی دہشت گرد جو جماعت بن کے سامنے آئی ہے وہ تحریک انصاف ہے, ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اگر ان شخصیات کو نہیں پکڑنا تو پوری جماعت کو بین کیا جائے. اور میں اس حوالے سے جو علماء نے گفتگو کی ہے پوری ان کی تائید کرتا ہوں. میں یقین کے ساتھ یہ بات ذہن میں لا کر یہ سامنے کی ہے کہ ہماری یہ بات سنی جائے گی اور ملک کے اندر جنہوں نے بے قصوروں کو قتل کیا ہے اور جن کو لبیک یا رسول اللہ اشاقان رسول پر بارش کی طرح گولیاں برسائی ہیں اور ان کو ذبح کیا ہے, یقینی طور پر ان کی پکڑ دنیا میں بھی ہوگی اور آخرت میں بھی ہوگی. ہم قانون سے مطالبہ کرتے ہیں کہ قانون پورے کا پورا استعمال کرے, جو جس جماعت کا مجرم ہے آپ اس کو پکڑیں اور اس کو سرعام تختدار پر لٹکائیں, سرعام اس کو صدا پھانسی کی صدا دیے. میں یقین جانتا ہوں اور میں قانون پر جو ہے مجھے یقین ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے یقینی طور پر اس کو نافذ کریں گے اور اس کو امپلیمنٹ کروائیں گے. اللہ تعالیٰ پورے ملک کو اور پوری دنیا انسانیت کو اور مسلمانوں کو رسول اللہ کی امت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر پہرا دینے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.